अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। खाने काबा को लेकर लोग तरह तरह की बातें करते हैं। कोई कहता है कि काबा के अंदर हमारे देवताओं की मूर्तियां छुपा कर रखी गई है, तो कोई कहता है कि काबा शरीफ के अंदर फला चीज छुपी हुई है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको काबा शरीफ के अंदर की एक एक चीज के बारे में बताने वाले हैं, यानी कि काबा के अंदर क्या रखा हुआ है उसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और आप भी काबा शरीफ का तवाफ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस वीडियो को जितने भी मुसलमान देख रहे हैं अल्लाह ताला उन्हें हज करना नसीब करे, आमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट में आमीन जरूर लिखें, क्या पता किसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जो काबा शरीफ की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। काबा सऊदी अरब के मक्का शहर में मौजूद है। रोजाना हजारों की तादाद में मुसलमान 24 घंटे काबा का तवाफ करते हैं। दुनिया का हर मुसलमान काबा को अपना किबला तस्लीम करते हुए इसकी तरफ अपना मुंह करके रोजाना 5 वक्त की नमाज अदा करता है। और 1400 सालों से यानी कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ये मामला लगातार जारी है। खाना काबा के नाम से जाना जाने वाला छोटा चकौर घर ऊंचाई में गगनचुंबी इमारतों को टक्कर तो नहीं दे सकता है, लेकिन इस रुए जमीन की सबसे पाक और सबसे मुकद्दस जमीन है और इतिहास और इंसानों पर इसका बहुत गहरा असर है। काबा मुरब्बा शक्ल में एक बड़े कमरे की सूरत में नजर आता है। इसकी ऊंचाई तकरीबन 15 मीटर है और इसका कुल आकार 627 वर्ग फीट में बना हुआ है। इसका अंदरूनी हिस्सा 13 बाय 9 मीटर का है, जहां से लोग तवाफ करते हैं। काबा की छत लकड़ी के 3 मजबूत सतूनों पर टिकी है। इन सतूनों में जो लकड़ी काम में ली हुई है वो दुनिया की सबसे मजबूत लकड़ियों में से एक लकड़ी है। सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लकड़ी की ये तीनों पिलार बनवाई थी। इनको 1350 साल गुजर चुके हैं। इनका रंग गहरा भूरा है। लकड़ी के हर पिलर की मोटाई 44 सेंटीमीटर है। इनके दोनों तरफ काबा शरीफ की दीवारें बनी हुई है। काबा शरीफ में एक दरवाजा है। इसके ठीक सामने एक मेहराब है, यानी कि ये मेहराब उस जगह पर है जहां पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा के अंदर नमाज अदा फरमाई थी। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु काबा के अंदर तशरीफ ले जाते तो दरवाजे से सीधे आगे की जानिब इतना चलते कि सामने वाली दीवार तकरीबन 3 हाथ रह जाती, तो वह दीवार की तरफ पुश्त और सामने वाली दीवार की तरफ ना रुख करके अपनी नमाज अदा फरमाते। वो उसी जगह पर नमाज अदा फरमाते थे जहां पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा फरमाई थी। जैसा कि हजरत बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें बताया था। दरवाजे की दाहिनी तरफ एक जिना है जो छत की तरफ जाता है। उसके एक दरवाजा है, उस पर पर्दा लटका रहता है। काबा की दीवारों के अंदरूनी हिस्सों में मजबूत और खूबसूरत संगे मरमर लगाया गया है, जिस पर निहायत ही दिलकश नक्श बने हुए हैं। काबा की अंदरूनी दीवारों और छत पर सब्ज पर्दे लटके हुए हैं, जिन पर कलमाए तैयबा के अलावा सूरे इमरान की आयत नंबर 96 और सूरे बकरा की आयत नंबर 44 लिखी हुई है। पर्दे का साइज 7.5 मीटर है। क्योंकि ये पर्दे काबा शरीफ के अंदर में है, इसीलिए इन पर गर्दो गुबार नहीं लगती है। इसलिए इन पर्दों को तकरीबन 3 से 5 साल की मुद्दत के बाद बदला जाता है। काबा शरीफ का एक अंदरूनी पर्दा सबसे पहले मक्का के एक कारखाने में तैयार किया गया था। दोस्तों, काबा के अंदर एक संदूक भी रखा है जिसके अंदर काबा के कुछ जरूरी चीजें महफूज है। काबा का फर्श सफेद संगे मरमर से बनाया गया है। काबा की जो छत है, एक ऊपर और एक नीचे, उनमें एक सुराख बनाया गया है जिसमें शीशे का एक मजबूत ढकना रखा है, जिससे काबा शरीफ के अंदर रोशनी आती है। जब काबा को गुस्ल दिया जाता है या फिर गिलाफे काबा बदला जाता है तो ये ढकना उठा दिया जाता है। फिर खाने काबा की अंदरूनी सीढ़ियों से चढ़कर और सुराख से गुजरकर छत से जाया जाता है। 1397 हिजरी से पहले यह सीढ़ियां लकड़ी की हुआ करती थी, लेकिन इसके बाद में इन लकड़ियों की सीढ़ियों को हटाकर इनकी जगह पर मजबूत एल्यूमिनियम की सीढ़ियां बनाई गई और इनकी तादाद 50 है।
کعبہ شریف کا دروازہ جس پر سونے کی تختیاں جڑ دی گئی ہے، جن کی لاگت 1,34,00,000 ریال ہے، جبکہ 280 کلو گرام سونا اس لاگت کے علاوہ بھی لگا ہے۔ یہ کام خالق بن عبداللہ کی ہدایت پر مکمل ہوا تھا۔ کعبہ شریف کا اندرونی فرش سنگ مرمر کا ہے، یہ بہت زیادہ سفید ہے۔ کعبہ کے فرش میں سفید سنگ مرمر کے علاوہ دوسرے رنگ کے ٹکڑے بھی فرش پر لگائے گئے ہیں، یعنی کہ کعبہ کا اندرونی حصہ سنگ مرمر کے ٹکڑوں سے بنا ہے اور سرخ رنگ کے ریشم کے پردوں سے ڈھانپا گیا ہے، جس پر سفید رنگ سے عربی میں عبارت لکھی ہوئی ہے۔ انہی پردوں نے کعبہ کی چھت کو بھی ڈھانپ رکھا ہے۔ کعبہ شریف کے اندر 8 پتھر بھی رکھے ہوئے ہیں، جن پر خوبصورت عربی میں لکھائی کی گئی ہے۔ یہ خوبصورت لکھائی 6 شتابدی ہجری کے بعد کے دور سے تعلق رکھتی ہے۔ اب دوستو، آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کعبہ شریف کے اندر کیا ہے۔ کعبہ شریف کے اندر 3 لکڑی کے پلار ہے۔ عطر جیسی چیزوں کو رکھنے کے لیے ایک طرف ایک ٹیبل رکھا ہوا ہے۔ چھت سے لٹکتے 2 لالٹین کے طرح کے لیمپ ہے۔ کعبہ شریف کے اندر کی جگہ اتنی ہے کہ لگ بھگ 50 لوگ ایک ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ کعبہ شریف کے اندر کوئی بھی الیکٹرک لائٹ نہیں لگی ہے اور نہ ہی کعبہ شریف میں کوئی کھڑکی بنی ہوئی ہے۔ صرف کعبہ شریف کے اندر ایک دروازہ ہے جو سونے سے بنا ہوا ہے۔ کعبہ کی اوپری دیواریں پردوں سے ڈھکی ہوئی ہے، جن پر قرآن پاک کی آیتیں لکھی ہوئی ہے۔ دوستو، شروع سے لے کر اب تک خانہ کعبہ کی تعمیر لگ بھگ 12 بار ہو چکی ہے، لیکن ان میں 5 لوگ سب سے مشہور ہے۔ سب سے پہلے کعبہ کو حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا تھا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ایک مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس میں کعبہ کو بنانے کا حکم بھیجا۔ اللہ کا حکم پا کر حضرت آدم علیہ السلام نے پہلی بار خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اس کا طواف کرو، مگر اس کے ہزاروں سال بعد جب حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں بھینکر طوفان آیا تھا جس میں سب کچھ تہس نہس ہو گیا تھا، اس طوفان میں کعبہ بھی بہہ گیا تھا مگر کعبہ کی نیو باقی رہی۔ پھر اللہ کے حکم سے دوسری بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبہ کو پھر سے تعمیر کیا۔ تیسری بار اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں قریش کے لوگوں نے مل کر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال تھی۔ ابھی نبوت کے اعلان میں 5 سال باقی تھے۔ اس وقت تیسری بار خانہ کعبہ کو تعمیر کیا گیا۔ ہوا یہ کہ اس وقت خانہ کعبہ کو بنے کافی عرصہ بیت چکا تھا۔ کعبہ کی دیواروں میں درار آ گئی تھی، بارش کی وجہ سے پانی کعبہ کے اندر بھر جاتا تھا۔ یہ دیکھ کر اس وقت قبیلہ قریش کے تمام سرداروں نے یہ فیصلہ کیا کہ موجودہ کعبہ کو شہید کر کے پھر سے ایک نئی عمارت بنا دی جائے۔ اس وقت وہاں ابو عمرو وہاں مخدومی کھڑے ہوئے اور قریش کے لوگوں سے کہا کہ دیکھو، تم کعبہ کی تعمیر تو کر رہے ہو مگر کعبہ کو بنانے میں جو بھی پیسہ خرچ کیا جائے وہ صرف اور صرف حلال کے پیسے سے ہو، یعنی کہ کوئی سود کا کاروبار کر کے یا جسم فروشی سے کمائے ہوئے پیسے شامل نہ ہو، کیونکہ اللہ پاک ہے اور اللہ پاکی کو ہی پسند کرتا ہے، اور کعبہ کو بنانے میں کوئی محروم نہ رہ جائے۔ اسی لیے سبھی قبیلوں میں کام برابر بانٹ دیا گیا اور کہہ دیا کہ فلاں حصہ تمہارے حوالے ہے، فلاں حصے کو تم تیار کرو۔ اس کے بعد جب پرانی عمارت گرانے کا وقت آیا تو اس کے لیے کوئی بھی تیار نہ ہوا، کسی کی بھی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کعبے کو گرا سکے۔ پھر ولید بن مغیرہ ایک فاوڑا لے کر کھڑے ہوئے اور اللہ سے کہا، اے اللہ، ہم صرف خیر اور بھلائی کی نیت رکھتے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد حجر اسود سے یعنی کہ کالے پتھر کی طرف سے گرانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر مکہ والوں نے کہا کہ رات بھر انتظار کرو، اگر ولید بن مغیرہ پر کوئی آسمانی بلا یا مصیبت نازل ہوتی ہے تو پھر ہم خانہ کعبہ کو ویسا ہی واپس پہلے جیسا کر دیں گے، اور اگر انہیں کچھ نہیں ہوتا ہے تو پھر ہم ولید کا ساتھ دے کر کعبہ کو نئے سرے سے تعمیر کرنے میں مدد کریں گے۔ دوستو، اس کے بعد صبح ہوئی، لوگوں نے دیکھا کہ ولید صحیح سلامت ہاتھ میں فاوڑا لیے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر مکہ کے لوگ سمجھ گئے کہ اللہ ہمارے اس کام سے راضی ہے۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کو پھر سے تعمیر کرنے کا کام پھر سے شروع کر دیا گیا، مگر وہ اس میں پوری طرح سے کامیاب نہیں ہو سکے
اور چھت کا کام بیچ میں ہی ادھورا رہ گیا۔ اس کے بعد آخری بار کہنے پر عبداللہ بن ملک کے کہنے پر اعزاز بن یوسف نے قریش کے بنائے ہوئے کعبہ کو شہید کیا اور پھر سے اسی پر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ آج جس کعبہ کو دنیا دیکھ رہی ہے، یہ کعبہ اس وقت کا ہی کعبہ ہے۔